السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم حضرات نوجوانان ملت اور اسلامی ماؤں اور بہنوں سب سے پہلے میں آپ لوگوں کے سامنے یہ واضح کر دوں کہ مجھے پہلے ایک عنوان دیا گیا تھا صحابہ کرام اور خوارج پھر اس کے بعد مجھے قرآن و حدیث کی روشنی میں فضائل صحابہ پر بولنے کے لیے کہا گیا اور تقریباً میری باتوں کا 75% حصہ میرے سابق مقرر مولوی عبدالعظیم صاحب عمری مدنی یہاں سمجھیے کہ آپ لوگوں کے سامنے ساری باتیں کہہ کر چلے گئے اور میں اس وقت سے پریشان ہوں کہ میں آپ لوگوں کے سامنے کیا کہوں لیکن پھر بھی بہرحال دو ایک باتیں جو انشاءاللہ میں مختصر وقت اپنا زنا یہاں بتاتے ہوئے میں اپنی باتیں چونکہ میرا بھی اپنا فریضہ تھا اس کو نبھانے کی خاطر سمجھیے کہ میں آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوا ہوں تو لیجئے میں اپنی بات اس انداز میں شروع کرتا ہوں کہ حضرات و خواتین ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا میں وجود بخشنے کے بعد ہمیں زندگی کی نعمت سے مالا مال کرنے کے بعد سب سے بڑی نعمت اگر ہمیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے تو وہ ہدایت کی نعمت ہے دین اسلام کی یہی نعمت ہے اور ہدایت کے سر چشمے جیسا کہ ہم لوگ صبح سے یعنی کہ جب سے پروگرام شروع ہوا ہے تب سے برابر یہ سنتے چلے آ رہے ہیں کہ اصل ہدایت کے دو ہی سر چشمے ہیں قرآن اور حدیث کہ قرآن اور حدیث ہی سے ہمیں پوری باتیں معلوم ہوتی ہیں زندگی کا طریقہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کیسے زندگی گزارنا چاہیے تو یہ دو سر چشمے ہم تک اگر صحیح طریقے سے پہنچے ہیں تو اس کا پورا کریڈٹ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ہی جاتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے کلام کو انہوں نے جیسے سنا ویسے اس کی انہوں نے حفاظت کی اور اللہ کے رسول کی پوری زندگی جسے ہم سنت کہتے ہیں حدیث کے نام سے جو ہم جانتے ہیں تو ان کی اللہ کے رسول کی چھوٹی بڑی ایک ایک ادا صحابہ کرام نے ہمارے لیے اس کو حفاظت ہمارے لیے صحابہ کرام نے کی اور ہم تک پہنچنے کا یہی صحابہ ذریعہ بنے تو جو صحابہ ہم پر اتنا بڑا احسان کر چکے ہیں اور قیامت تک آنے والے ہر مسلمان پر ان کا یہ احسان ہوگا تو ایسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے لیے کیا ہم لوگ اپنی جی زندگی کے کچھ لمحات نکال کر ان کے فضائل جاننے ان کے مقام اور مرتبے کو پہچاننے کی کیا ضرورت نہیں ہے تو آج ہم لوگ فضائل صحابہ عظمت صحابہ کے اس عنوان پر یہ پروگرام منعقد کر رہے ہیں تو یہ حقیقت میں ان کے اپنے احسان کو مانتے ہوئے اس کو اس کا اعتراف کرتے ہوئے سمجھیے کہ یہ پروگرام ہم کر رہے ہیں بات آپ لوگوں کے سامنے یہ بھی آ گئی تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے یہ فضائل اور ان کا یہ مقام اور مرتبہ بالکل جانا مانا ہے اور اس کے لیے کوئی دلیل اور دعوے پیش کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے یہ مسلمہ حقیقت ہے بالکل جیسے کہ مثال آپ کو دے کر بتائی گئی بات کہ سورج اگر طلوع ہو تو اس کے لیے دلیل پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ سورج طلوع ہے وہ خود اپنے آپ منواتا ہے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بھی بالکل اسی طرح سے اپنی زندگی میں ایسے ایسے کارنامے انجام دیے ہیں قربانیوں کے جی کہ جس کی وجہ سے خطیب بغدادی رحمہ اللہ اپنی کتاب میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی فضائل میں آئی ہوئی آیتیں احادیث وغیرہ یہ سب پورا مجموعہ نقل کرنے کے بعد
یہ بات اور یہ حقیقت بھی بیان کرتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی فضیلت میں کوئی آیت نازل نہ بھی کی ہوتی اور اللہ کے رسول نے بھی صحابہ کے یہ فضائل اگر بیان نہ کیے ہوتے، صحابہ کرام کی زندگی کے حالات ان کی اس فضیلت کو منوانے کے لیے کافی ہوتے کہ ان لوگوں نے کس طرح سے اپنے جان و مال کی قربانیاں دی، اپنی اولاد کی قربانی اور ہر طرح کی کیا کیا ان کی سیرتیں جب پڑھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کیسی کیسی تکلیفیں یہ صحابہ برداشت کیے تھے۔ تو جیسا کہ آپ لوگوں کو یہ بھی بات بتائی گئی کہ آج ان صحابہ پر کیچڑ اچھالنے اور ان کے لیے نازیبا جی خیالات پیش کرنے والے بہت سارے دشمنان اسلام بھی موجود ہیں، تو جیسے شیعہ حضرات صحابہ کرام کی جی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور ویسے ہی خوارج کا بھی یہی حال رہا کہ انہوں نے سارے صحابہ کو اپنے علاوہ سب کو کافر قرار دے دیا تھا، اور اسی طرح سے آج بھی آپ کے پاس یہ سلسلہ جاری ہے۔ بہت سارے لوگ چونکہ صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں تو ہمارے لیے یہ فرض بنتا ہے کہ ہم صحابہ کرام کے فضائل جانے اور اپنے دلوں میں ان عقائد کو راسخ کر لیں، مضبوط کر لیں کہ کل اگر کسی کے بھی سامنے اگر بات ہو، وہ اگر اپنے خیالات سے ہمیں جی اپنا بنانے کی کوشش کرے تو ہمارے اندر اتنی قوت اور اتنی جرأت ہونی چاہیے کہ ہم ان کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے اپنے اسلاف کی جانب سے لکھی ہوئی عقیدے کی کتابیں بالکل ابتدائی زمانے سے جن جن لوگوں نے ایک مسلمان کا عقیدہ کیسے ہونا چاہیے یہ اس پر جب کتابیں لکھی ہیں تو اس میں ضرور اپنی کتاب میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے ایک مومن کا کیا عقیدہ ہونا چاہیے اسے بھی اپنی کتاب کی زینت انہوں نے بنایا ہے۔ آپ کوئی بھی کتاب چاہے متقدمین کی ہو یا متاخرین کی ہو اٹھا کر آپ دیکھ لیجئے تو اس میں ضرور آپ کو ایک باب ایک فصل ایسی ضرور نظر آئے گی جو صرف اور صرف صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے انہوں نے لکھی۔ تو یہ ہمارے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہ جن کی پاکیزہ نفوس ہونے کی شہادت اللہ رب العالمین دیتا ہے، ان کے لیے اس وقت دنیا کے اندر جو موجود بڑے بڑے ادارے جیسے یونائٹڈ نیشنز ہو یا یونیسکو یا ایسے اور بھی بہت سارے آرگنائزیشنز ہیں کہ جو اگر گواہی بھی دیں گے کسی کی پاک بازی کی تو صرف اور صرف ظاہر کی حد تک دے سکتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین جب ان کے صالحیت کی گواہی دے رہا ہے اور ان کے مومن ہونے کی سچے ہونے کی گواہی دے رہا ہے تو یہ ظاہر اور باطن دونوں پر مبنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کے تعلق سے کہا کہ اولئک هم المؤمنون حقا، دوسری آیت میں کہا کہ اولئک هم الصادقون کہ یہ سچے مومن ہیں اور ان کی ہر بات میں سچائی پائی جاتی ہے، تو یہ اللہ رب العالمین کی گواہی ہے جو کہ ظاہر و باطن دونوں کا علم رکھتا ہے۔ اسی وجہ سے جب اللہ تعالیٰ نے بیعت رضوان میں شریک صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے اپنی رضامندی کا جب اعلان کیا کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ جملہ بھی جوڑ کر کہا فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، یہ وہ بات ہے جو کسی اور سے نہیں ہو سکتی، سوائے اللہ کے اور کوئی اس بات کی گواہی نہیں دے سکتا کہ ان کے اپنے باطن میں کیا ہے، ان کے اپنے دلوں میں کیا ہے۔ تو یہ اللہ رب العالمین ان سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہونے کا جو اعلان کر رہا ہے اس کا سبب اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے دلوں میں کیا ہے، اس کا بھی علم اللہ تعالیٰ کو ہے۔ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، یہ اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں۔ تو کتنی بڑی گواہی ہے دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے حق میں تعریف کر دے، کسی کی ستائش کر دے، تو یہ کافی ہے میرے بھائیوں۔
لیکن بہرحال اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کئی آیتیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے اتاری ہیں، اور اس آیت کی بھی آپ کے سامنے بہت حد تک تشریح ہو گئی جو سورہ بقرہ کی، اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کے ایمان کو دوسرے تمام لوگوں کے ایمان کے لیے معیار اور کسوٹی بنا کر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. یہاں یہ غور کرنے کی بات ہے کہ قرآن مجید میں خطاب صحابہ کرام کو بہت ساری آیتوں میں ہوا ہے، لیکن وہ خطاب صرف صحابہ ہی کے حد تک نہیں بلکہ بعد میں آنے والے لوگ بھی اس کے مخاطب ہیں. لیکن اس آیت میں اللہ رب العالمین نے خطاب صحابہ کو کیا تو یہ صرف اور صرف صحابہ کی جماعت ہی کے حد تک محدود ہے. اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. ہدایت پانے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ بات بتا رہے ہیں کہ یہ اہل کتاب یہود و نصارہ کے تعلق سے کہ ان لوگوں نے بھی اعلان کیا تھا، دعویٰ کیا تھا کہ ہم بھی ایمان لاتے ہیں، لیکن ان کا ایمان کیسا تھا؟ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ والی بات تھی کہ بعض انبیاء اور رسولوں کو ہم مانیں گے اور بعض پر ہمارا ایمان نہیں ہوگا، یہ ان کا ایمان کا دعویٰ تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا کہ نہیں، یہ ایمان اگر ہے تو اس کی وجہ سے تم ہدایت پر نہیں آ سکتے. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ یہ یہود و نصارہ بھی اس طرح ایمان لائیں گے جیسے تم ایمان لائے ہو او صحابہ کرام، تو تب یقیناً یہ ہدایت پر ہوں گے. یہ اگرچہ کہ اس زمانے کے اہل کتاب کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، لیکن اہل علم بتاتے ہیں کہ العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، یعنی خصوصی سبب کے تحت وہ آیت نازل ہوئی تو ان کی حد تک وہ مخصوص نہیں ہے بلکہ اس کے الفاظ عام ہیں اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے گویا اس کے اندر صحابہ کرام کے ایمان کو معیار اور کسوٹی بنا دیا گیا کہ جو بھی لوگ ان کے ایمان کی طرح ایمان لائیں گے تو تب وہ یقیناً راہ راست پر ہوں گے. کیسا کیسا اس کے اندر صحابہ کرام کا ایمان کیسے تھا، یہ ہم سب ذرا تھوڑی سی تفصیل میں اگر جائیں گے تو پتا چلے گا کہ کس طرح صحابہ کرام اللہ اور اللہ کے رسول کی ہر بات کے آگے سر تسلیم خم کیا کرتے تھے، کبھی کسی بات میں ان کو اشکال نہیں ہوتا تھا اللہ کے تعلق سے. آج مسلمانوں کے اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے کتنے ایسے باطل فرقے ہیں جو اللہ رب العالمین کی ذات کو تو مانتے ہیں مگر اللہ کی صفات کا وہ سرے سے انکار کرتے ہیں یا پھر اس کی تاویلات کرتے ہیں اور اللہ کی صفات کو نہیں مانتے، لیکن صحابہ کرام کا ایمان ایسا نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ صحابہ کے ایمان کی طرح تمہارا ایمان نہیں تو تم راہ راست پر نہیں ہو. تو اللہ کی صفات پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ یعنی کہ اس آیت میں صحابہ کرام کا ایمان یہ بھی تھا کہ وہ عبادات معاملات تمام چیزوں کے اندر بیلنس کرتے ہوئے برابر سب پر ان کا عمل ہوا کرتا تھا. لیکن آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو عبادات کی حد تک تو کسی طرح سے عمل کر لیتے ہیں لیکن معاملات کی جب بات آتی ہے تو وہاں صفر ہوتے ہیں. لیکن صحابہ کا ایمان ایسا نہیں تھا. اور اسی طرح سے جب ایمان پر جمنے کی بات آتی ہے تو وہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں صحابہ کرام نے جب اپنی زبان سے کہہ دیا ان الذین قالوا ربنا اللہ، جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ربنا اللہ، جب انہوں نے کہہ دیا تو اس کے بعد اسی پر وہ جمے رہے. ثم استقاموا، جیسے اللہ تعالیٰ بتاتے تو ویسے ہی وہ جمے رہے. لیکن آج کتنے ایسے مسلمان ہیں جو ربنا اللہ کہتے ہیں لیکن جب ان کو ضرورت پیش آتی ہے کسی بیماری سے شفا پانے کی یا اولاد حاصل کرنے کی یا مصیبتوں سے نجات پانے کی تو اللہ کا در چھوڑ کر، اللہ کو بلانے کو چھوڑ کر کسی ولی کے پاس جاتے ہیں، ہاتھوں میں ڈوریاں باندھتے ہیں اور کیا کیا کرتے ہیں، ایسے کتنی حرکتیں کرتے ہیں. تو یہ صحابہ کا ایمان ایسا نہیں تھا. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے صحابہ کے ایمان کو پوری طرح سے کسوٹی بنا کر پیش کیا دوسرے لوگوں کے لیے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں کہ جن کے جی سیرتیں ہمارے اپنے اسلاف نے اپنے قدیم زمانے سے برابر لکھی ہیں.
ایک ایک صحابی کے تعلق سے بھی ان کی اپنی زندگی میں کیا ان کے نمایاں کارنامے تھے ساری چیزیں لکھی گئی ہیں لوگ جب ان کو پڑھتے ہیں آج ہمارے اپنے پاس مختلف قصے کہانیوں کی کتابیں ذہنی اپنی ایک طرح سے ذہنی تفریح جس کو کہا جاتا ہے کہ آدمی ذرا تھک جاتا ہے تو کوئی ناول پڑھتا ہے کوئی کچھ اور پڑھتا ہے کوئی فلمی جی کوئی رسالہ پڑھتا ہے کوئی اور پڑھتا ہے ایسے بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں اور اس میں پیسے بھی برباد کرتے ہیں لیکن آج ہمارے اپنے نو نہالوں کے سامنے ہمارے اپنے ان اسلاف صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے وہ کارنامے اور وہ قصے جو کہ حقیقت پر مبنی تھے یہ ناولوں کے قصے تو خیالی قصے ہوتے ہیں لیکن صحابہ کرام کی زندگی میں جو کچھ واقعات پیش آئے تھے یہ سب حقیقت پر مبنی واقعات تھے کہ جن کی صراحت قرآن میں ہوئی ہے حدیثوں میں ہوئی ہے سب تو ان واقعات کو سنانے والا اور ہمارے اپنے نو نہالوں کے دلوں میں ایمان کی چنگاری کو اور بھی بڑھے کے اس کو بڑھانے والے اور اس کو ہوا دینے کی جو ضرورت ہوتی ہے تو آج یہ سب قصے ان کو سنانے والا کوئی نہیں ہے ماں باپ بھی سب ایسے ہی ہوتے ہیں کہ خود ان کے اپنے نزدیک جی ایمان کی کیا حقیقت اور یہ صحابہ کرام کا کیا مقام تو یہ خود نہیں جانتے تو اپنے بچوں کو ان کے اپنی گودوں میں پلنے والے بچوں کو وہ کیا دے سکتے ہیں عربی میں کہا جاتا ہے کہ فاقد الشیء لا یعطی جس آدمی کے پاس کوئی چیز ہے نہیں وہ دوسرے کو نہیں دے سکتا تو آج بہت سارے مسلمانوں کا یہی حال ہے کہ ہمارے اپنے اسلاف کی زندگیوں کے بارے میں اگر ان سے کچھ پوچھا جائے تو کچھ بھی ان کو معلوم نہیں ہوتا تو ایسے ہمارے حالات گزر رہے ہیں تو ایسے موقع پر اس طرح کی محفلیں منعقد ہوتی ہیں تو یہ واقعی اللہ رب العالمین کی جانب سے سمجھیے کہ توفیق ہے کہ جب ہم لوگ کتابیں پڑھنے کرنے سے ہمارے اپنے پاس وقت نہیں ہے تو کم سے کم اس طرح کے پروگراموں میں شریک ہو کر اور اپنے ساتھ اپنے بچوں کو بھی لا کر ان کے کانوں میں بھی ان کے کانوں کے راستے بھی صحابہ کرام کی زندگیوں کے حالات اگر گزار دیے جائیں تو یقیناً ان کے لیے ہو سکتا ہے کہ یہاں سے وہ اپنے ان صحابہ کو عظمت کے مینار اور روشنی کے مینار سمجھ کر وہاں سے روشنی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے میرے بھائیوں اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی حدیثیں اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کے تعلق سے بتلائی ہیں کہ ان کا مقام کیا ہے ان کا مرتبہ کیا ہے جس سے یہ سب باتیں معلوم ہوتی ہیں بہت ساری حدیثیں آپ لوگوں نے سنی ہیں میں ایک دو حدیث آپ لوگوں کے سامنے سنا کر میں اپنی جگہ لے لوں گا اللہ کے رسول فرماتے ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے سامنے یہ بات بتائی کہ لوگوں پر ایک وقت ایسا آئے گا کہ جس میں لوگ جنگ کرنے کے لیے جہاد کے لیے نکلیں گے تو پوچھا جائے گا کہ کیا تم میں ایسے لوگ ہیں جو اللہ کے رسول کو دیکھے ہوئے ہیں اگر جواب ہاں میں آئے گا جی لوگ کہیں گے کہ ہاں ہم میں صحابہ موجود ہیں تو اللہ کے رسول بتاتے ہیں کہ ان کو ان کی جنگ میں فتح ان کو نصیب ہوگی پھر اس کے بعد آپ بتاتے ہیں کہ وقت گزرنے کے بعد اور کچھ وقت آئے گا اور جس میں پھر سے اسی طرح سے لوگ جب جنگ کے لیے نکلیں گے تو پوچھا جائے گا کہ کیا تم میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے صحابہ کا دیدار کیا ہو اور جب کہیں گے لوگ ہاں یعنی کہ تابعین تو کہا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہاں ان لوگوں کو بھی فتح سے ہمکنار کیا جائے گا پھر تیسرا وہ زمانہ آئے گا کہ جس میں لوگ جنگ کے لیے نکلیں گے جہاد کے لیے نکلیں گے تو پوچھا جائے گا کہ کیا تم میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کی ہو جو صحابہ کے ساتھ رہے ہیں یعنی تبع تابعین کا زمانہ تو اس وقت بھی یہ بات اللہ کے رسول نے بتائی کہ اگر تبع تابعین بھی ان کے اندر موجود ہیں تو ان کے لیے فتح اللہ رب العالمین لکھ دیں گے تو یہ پوری حدیث صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے مقام اور مرتبے کو واضح کرتی ہے کہ ان کی یہ برکت صحابہ موجود ہوں یا صحابہ کے شاگرد تابعین یا ان کے شاگرد تبع تابعین بھی موجود ہوں تو یہ صحابہ کی برکت ہے کہ اس کی وجہ سے ان کے لیے فتح اللہ رب العالمین لکھ دیں گے کامیابی ان کے حق میں اللہ تعالیٰ لکھیں گے اور مشہور حدیث جو آپ لوگوں نے بار بار سنی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے سامنے یہ بات بتائی کہ خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم
کہ سب سے بہترین لوگ روئے زمین پر آپ نے بتا دیا کہ اس وقت جو بھی لوگ سارے جتنے بھی قیامت تک آنے والے لوگ ہیں ان تمام میں سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جس میں میں بھیجا گیا ہوں، یعنی میری اپنی صدی۔ آپ نے بتایا کہ خیر الناس قرنی، کہ سب سے بہترین لوگ روئے زمین کے وہ لوگ ہیں کہ جس میں میں موجود ہوں۔ تو آپ نے صحابہ کے زمانے کو سب سے بہترین، اور یہ آپ غور کیجئے کہ آپ نے یہ خیریت کسی ایک ناحیے سے نہیں بتائی، بلکہ اس کے اندر آپ جو جو تصور کر سکتے ہیں ہر ناحیہ اس کے اندر آئے گا، ہر گوشہ اس کے اندر، ہر پہلو اس کے اندر آئے گا۔ تو آپ نے گویا یہ بات بتا دی کہ ہر اعتبار سے، ہر پہلو سے صحابہ کرام کا ہی زمانہ سب سے بہترین زمانہ ہے۔ تو ایسے بہترین لوگ تو پھر ان کے اگر گن نہ گائے جائیں، ان کے لیے اس طرح کی محفلیں منعقد نہ کی جائیں، تو یقیناً یہ ان کے حق میں جی شان میں گستاخی ہی ہوگی۔ دوسرے لوگ دوسرے طریقے سے گستاخی کرتے ہیں، لیکن اگر ہم لوگ جو کہ صحابہ کے اس مقام کو، مرتبے کو جانتے ہیں اور ان کی حقانیت کو جانتے ہیں، ان کی قربانیوں کو جانتے ہیں، تو ان کے لیے اگر اس طرح کی محفلیں منعقد نہ کریں تو یقیناً ان کی حق میں یہ حق تلفی ہی ہوگی۔ پھر اسی طرح ایک اور حدیث میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ یہ صحابی بتاتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان میں ستاروں کی طرف دیکھا، اور اس کے بعد آپ نے بتایا کہ ستارے آسمان کے لیے حفاظت کا اور امن و امان کا ذریعہ ہے، جب یہ ستارے چلے جائیں گے تو آسمان پر وہ ساری کیفیتیں آ جائیں گی جس کا کہ ذکر کیا گیا ہے، یعنی کہ قیامت قائم ہونے کی علامت آپ نے بتائی کہ جب تک ستارے موجود ہیں آسمان میں تب تک آسمان امن و امان سے رہے گا، صحیح سالم رہے گا۔ پھر آپ نے بتایا کہ میں میرے اپنے صحابہ کے لیے امن و امان کا ذریعہ ہوں، جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ پر بھی وہ سارے حالات آ جائیں گے جن کا کہ ذکر کیا گیا ہے، جن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اور یقیناً یہ بات وہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادھر وفات پائے ہیں، اور اس کے بعد صرف ابو بکر صدیق ہی کے زمانے میں آپ دیکھ لیجئے کہ کیسے کیسے حالات کا صحابہ کو سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ ایک طرف سے ارتداد کا فتنہ، جی لوگ مرتد ہو رہے ہیں، قبیلے کے قبیلے مرتد ہو رہے ہیں، اور اسی طرح سے دوسرے اور بہت ساروں کے ساتھ جنگیں کرنی پڑ رہی ہیں۔ حضرت ابو بکر عمر کا زمانہ اگر تھوڑا امن و امان کے ساتھ گزر بھی جاتا ہے تو حضرت عثمان کے زمانے میں کیسے کیسے فتنے رونما ہوتے، اور اس کے بعد حضرت علی کے زمانے میں تو خوارج، شیعہ، فلاں فلاں ملک اسلام کے مسلمانوں کے کتنے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہ بات بتائی کہ میرے صحابہ میری امت کے لیے امن و امان کا ذریعہ ہیں، کہ جب تک میرے صحابہ موجود رہیں گے تو میری امت گویا کہ حفاظت میں رہے گی، اور جب میرے صحابہ چلے جائیں گے تو میری امت پر وہ سارے حالات آ جائیں گے جن کا ان سے وعدہ کیا گیا۔ اور آج واقعی ہم دیکھ رہے ہیں کہ امت کس طرح کے حالات سے دوچار ہے، اس زمانے سے ہی برابر یہ ساری چیزیں اگر تاریخ جی پڑھنے والے پڑھیں گے تو ان کو معلوم ہوگا کہ صحابہ کرام کا زمانہ کیا ختم ہوا، کہ اس کے بعد امت میں کیسے کیسے فتنے رونما ہو گئے، اور امت کن کن حالات سے دوچار ہوئی ہے، اور کتنے ٹکڑوں میں یہ بٹی ہے، یہ ساری چیزیں جاننے والے جانتے ہیں۔ تو بہرحال صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ ہماری اپنی تکریم اور ہمارے اپنی جو محبت کے حقدار ہیں۔ یہی بات اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم۔ یہ ہماری اپنی دعا برابر ہم سے پہلے گزرے ہوئے سارے لوگوں کے لیے، تو اس میں سب سے پہلے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں۔ صحابہ کا یہ مقام کتنا اعلیٰ مقام ہے، کتنا اونچا مقام ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کتنا زبردست انتظام کیا ہے کہ ان کے مرنے کے بعد بھی برابر ان کو خیر پہنچتا ہی رہتا ہے۔ جی اللہ کے رسول نے ایک حدیث کے اندر یہ بات بتائی کہ کوئی آدمی اگر کسی کو خیر کی طرف رہنمائی کر دے، سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر دے، اور وہ آدمی اگر اس پر لگ جائے تو خیر کی طرف
दावत देने और खैर की तरफ रहनुमाई करने का अजर भी उसको मिलेगा, और जब तक वो बंदा खैर पर रहेगा तो उसका भी अजर उसको बराबर मिलता रहेगा। और आज सहाबाए किराम ने ही यकीनन ये सब कुरान हदीस वगैरह और अल्लाह के रसूल की पूरी सीरत हम तक पहुंचाने वाले हैं। और जब जब तक दुनिया में मुसलमान सही कुरान हदीस पर अमल करते रहेंगे और क़यामत तक आने वाले करते रहेंगे तो उस पर बराबर अजर व सवाब सहाबाए किराम को भी इंशाअल्लाह पहुँचता रहेगा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उनके लिए ये बेहतरीन इंतज़ाम है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला ने ये बात बता दी कि अल्लाह ताला उनके बातिन को भी जानते हैं। फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम, ये अल्लाह ताला ने बात बताई है। तो इसीलिए ये बात हमको बताई गई कि सहाबाए किराम की जो खूबियाँ और उनकी जो कुर्बानियाँ और उनका जो मकाम है तो उसके मुकाबले में उनसे जो कोई छोटी मोटी लफ्जिशें भी हुई हैं तो उनका कोई एतबार नहीं। समंदर है और एक समंदर में अगर थोड़ी सी गंदगी मिलाई जाए तो समंदर ख़त्म नहीं होगा बल्कि गंदगी ख़त्म हो जाएगी, गंदगी का नामो निशान नहीं रहेगा। बिल्कुल इसी तरह से सहाबाए किराम के फ़ज़ाइल और उनके मनाकिब के मुकाबले में उनकी जो लफ्जिशें हुई हैं तो उन लफ्जिशों के ताल्लुक़ से हमारा अपना यही मौक़िफ़ होना चाहिए कि हम अपनी ज़बानों को बिल्कुल महफूज रखें, उनमें अपने आप को पढ़ने ना दें। सहाबा के फ़लाँ गलत थे फ़लाँ गलत थे, ये बात हमें करने की ज़रूरत नहीं। बल्कि जैसे कि अल्लाह ताला ने रजामंदी का जब ऐलान कर दिया तो जैसे कि आपने बात पहले भी सुन ली कि ये अल्लाह ताला को मालूम था कि उनसे ये सब लफ्जिशें होने वाली हैं, मगर इसके बावजूद अल्लाह ताला ने जब रजामंदी का उनके लिए ऐलान किया है तो ये इस बात की अलामत है कि उनकी वो लफ्जिशें अल्लाह ताला के पास भी कोई हैसियत नहीं रखती हैं। जब अल्लाह ताला उनकी उन लफ्जिशों पर उनको पकड़ नहीं करता तो हम कौन होते हैं कि उनकी लफ्जिशों को ले बैठें और अपनी ज़बान को आलूदा करते रहें। तो बहरहाल सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का अपना मकाम मर्तबा कि जिसकी वजह से अकीदे की बुनियादी बातों में इसे शामिल किया जाता है, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमारे अपने इन सहाबाए किराम का सही मकाम पहचानने और उनकी तरीक़े पर और उनके अपने जो रास्ते पर चलने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। और जो लोग सहाबाए किराम के ताल्लुक़ से गलत फहमियों का शिकार हैं अल्लाह ताला उन सब की गलत फहमियों का इजाला करे और अल्लाह ताला उन्हें भी सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई कर दे। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन।